अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चलेंगे मैनचेस्टर इंग्लैंड। जवेद इकबाल चीमा साहब आप सबके इल्म में है, मजहबी स्कॉलर भी हैं, सियासत पे भी गहरी नज़र रखी हुई है। इनसे पूछेंगे, कल बड़े अवार्ड मिले हैं, गरीदा फरूकी को भी मिला है और लोगों को भी मिले हैं, तो ये इस अवार्ड के हकदार थे लोग? जी चीमा साहब। जी वालेकुम सर, मुबारक साहब, क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह खुश रखे आपको। जैसा कि आपने सवाल किया है, ये तो आप जुल्म की इंतहा तो नहीं कह सकते, पर ये है कि बददियानती की इंतहा कह सकते हैं आप, कि कोई इंसानियत अगर किसी के अंदर हो तो मेरे ख्याल में ऐसे तगमे ना दिए जाते। यानी जिस जिसने फसादियत फैलाई है, जिस जिसने अवाम के ऊपर जुल्म किया है, जिस जिसने ये बुरे खेल खेले हैं, उन लोगों को तमगों से नवाला गया है। मैं तो हैरान हूँ इस कौम के ऊपर और इस कौम के करता दातों के ऊपर कि उनकी सोच का अंदाजा इससे लगाया जा सकता है कि वो कितनी सोच के मालिक हैं और उनकी जो है ना डेस्टिनेशन क्या है, उनकी मंजिल क्या है। आप इससे अंदाजा लगाएं कि एक तगमे देने वालों की सोच का कि वो किस हद तक गिर चुके हैं। इतने गिरे हुए हैं, इतने गिरे हुए हैं कि इंसान अंदाजा नहीं कर सकता कि एक फासिस्ट लोगों को तगमे देना। जिस एक बंदा वो तगमा ले गया जिसने इमरान खान के खिलाफ मजहबी जो है ना वो इश्तिहार दिलाया था, और एक वो झूठ बोलने वाली कंजरी जो गश्ती शहबाज शरीफ की भी वो दाश्ता है, और गरीदा फरूकी वो ले गई जो सारा दिन झूठ बोलती है और इनके लिए काम करती है, लिफाफा सहाफत के लिए। और उसके अपना किरदार जो है वो उस पे ऊपर तो ना ही जाए तो बेहतर है कि क्या क्या उसने खोल खिलाया अभी तक। और दूसरे वो लोग ले गए, आईजी ले गया। यानी जिसने फसाद फैलाई है, जिसने इस कौम के साथ खेला है, जिसने अपने जमीन को बेचा है, वो तगमे लेने में कामयाब हो गए। अच्छा चीमा साहब, ये बताइए, कल आपने जरदारी की तकरीर सुनी है? आपकी तरह से शोर आ रहा था, ठीक कर ले मोबाइल, कि वो ऊपर से देखकर भी नहीं पढ़ पा रहा था, और जैसे कोई मेरा प्राइमरी का बच्चा भी बेहतर पढ़ता होगा। तो हमें इस तरह के सदर वजीर आजम मिले हुए हैं जिनको ना लिखना आता ना पढ़ना आता। मुबारक साहब, इस कौम की बदकिस्मती है। मैं तो हैरान हूँ कि अभी तक जो है ना वो हमारे ऊपर छोटे छोटे अज़ाब आ रहे हैं। इस कौम को तो खत्म हो जाना चाहिए। ये तो इस काबिल है ही नहीं कि दुनिया के नक्शे के ऊपर जिंदा रहे। ये कौम रह ही नहीं गई। यानी इसके चुनाव करने वाले, इसके लोगों को सिलेक्ट करने वाले, वो इस हद तक गिर चुके हैं कि अब सिर्फ पैसा दीन अमान रह गया है, उसके अलावा कोई दूसरी बात नहीं है। हर आदमी जो है ना अपने अपने पैसे, ये भी तो एक सौदा हुआ है ना। सौदे से जो एक खरीद के लाए हैं, तो खरीद के वो अपने हिसाब से लाए हैं, जिस तरह की उनकी सोच थी। एक आदमी मार्केट में जाता है तो जो अपनी सोच के हिसाब से खरीदता है ना, या कोई कंजर खाने जाता है तो किसी कंजरी को भी अगर खरीदता है तो वो अपनी सोच के हिसाब से खरीदता है ना, कि उसकी सोच क्या है। तो इसी सोच का अंदाजा लगा लें हैं कि देखो इनके हुस्न से कि ये कितनी बेहतरीन हुसीन चीजें जो है ना वो खरीद के लाए हैं। इससे इनकी अपनी अंदर का जो है ना वो सोच आपके सामने आ जाएगी कि ये है इसकी जो है ना वो आदमी की सोच, और ये है इसका म्यार, और ये है इसकी थिंकिंग। कि एक आदमी एक सलवार कमीज खरीदता है ना मार्केट से, तो उसी से एक ड्रेस खरीदता है, उसी से उसका पता चल जाता है कि ये शख्स किस कैटेगरी का मालिक है। अरे चीमा साहब, अगर वो सॉरी चीमा साहब, मुझे ये बताइए कि अमेरिका कांग्रेस की तरफ से एक आवाज़ उठी है कि ये इंतखाबात ठीक नहीं थे, इंटरनेट बंद किया गया, मोबाइल सर्विस बंद थी और लोगों को उठाया गया, पीटीआई के सरबराह को जेल में डाला गया। ट्रम्प ने भी ये बयान दिया है कि मैं अगर इक़्तिदार में आया तो इमरान खान को जेल से आज़ाद करवाऊंगा। और ये भी आज ब्रेकिंग न्यूज़ हमारे पास आई है कि कांग्रेस ने कहा कि जिन लोगों ने ये धांधली की उसमें जर्नैलों का भी कहा जा रहा है। तो क्या अमेरिका जो कह रहा है उस पर पाकिस्तान कोई अमल करता नजर आएगा? नहीं, देखें, एक बात मैं माजर के साथ मुबारक साहब, मैंने पहले भी आपसे कही थी
کہ چند دن بعد آپ دیکھ لینا کہ قرضہ جو ہے نا وہ IMF ان کو دے دے گا. تو ہوا نا, پیسے مل گئے نا. یہ ان کا کوئی دین ایمان نہیں ہے, حالانکہ اس کے اپنے اصول جو ضابطے تھے وہ کچھ اور تھے. تو اصول ضابطوں سے ہٹ کے IMF نے پاکستان کو دیا ہے, تو اس کا مطلب کیا ہے؟ پہلی تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ انٹرنیشنل لیول پہ اوپر ان کے کوئی ضمیر نہ زندہ ہے, نہ کوئی انسانیت ہے, نہ کوئی چادر و چادر کا تحفظ ہے, نہ کوئی جو ہے جتنی تنظیمیں بنی ہوئی ہیں نا یہ جو انسانی حقوق والی, یہ سب بکواس ہیں, ٹوٹلی بکواس ہیں, اور کچھ بھی نہیں ہوگا. اور اس کے تعلق امریکہ کے تعلق ہمارے جرنیلوں کے ساتھ ہیں. تو جرنیلوں کو چلانا ہے, ان کو ہڈی ڈال کے چلانا ہے تاکہ وہ ہڈی چوستے رہے. یہی ضیاء کے ساتھ ہوا تھا, یہی مشرف کے ساتھ ہوا تھا, یہی اس کے ساتھ ہو رہا ہے. وہ جنرل باجوہ استعمال ہوا, سارے استعمال ہوئے, جرنیل ہمارا ہر جرنیل استعمال ہو رہا ہے. یہ کوئی بھی کسی قسم کا بھی آپ سمجھیں کہ انٹرنیشنل لیول پہ آپ کی کوئی مدد ہوگی, انکوائری ہوگی, کچھ نہیں ہوگا. یہ بالکل فراڈ ہے, دھوکہ ہے. پاکستان کو انہوں نے اصل مشن کیا ہے؟ پاکستان کا بیڑا غرق کرنا. تو اگر پاکستان کا بیڑا غرق ایک جرنیل کر رہا ہے اور ان کے تعاون سے کر رہا ہے, تو انہیں کیا ضرورت پڑی ہے؟ یہ صرف گونگلوں سے, پنجابی میں کہتے ہیں مٹی وہ اٹھانے کے لیے, یہ کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ بات ذہن میں رکھیے. اچھا چیمہ صاحب, پاکستان کے حالات سے تو ہم روز پروگرام میں بات اٹھاتے ہیں. ابھی آپ نے انسانی حقوق کی تنظیموں کا نام لیا, UNO. ذرا الفاظ کا چناؤ بہتر کیجیے گا کیونکہ آپ ذرا غصے میں آ جاتے ہیں. آج کل فلسطین کے لوگ ہیں, وہاں تو کوئی انسانی حقوق مجھے نظر نہیں آ رہے. خواتین ہیں, بچے ہیں, ان پہ ظلم ہو رہا ہے. تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کدھر گئی وہ سب انسانی حقوق کی, کدھر گئی اقوام متحدہ, کدھر گئی وہ تمام لوگ جو وہی بات آ گئی نا مبارک صاحب, وہی بات آ گئی جو میں نے کی ہے. یہ انٹرنیشنل لیول کے اوپر کسی قسم کی کوئی انسانی حقوق نہیں ہے. انٹرنیشنل لیول کے اوپر جو ہے نا ملکوں کے اپنے اپنے مفادات ہیں, کوئی انسانی حقوق. یہ سب نام کی, پوری دنیا کے اندر تنظیمیں انسانی حقوق کی صرف نام کی چلتی ہیں. یہ جب ان کی ضرورت پڑتی ہے اس کا جو ہے نا وہ استعمال کر لیا جاتا ہے, جب اس کی ضرورت نہیں ہوتی اس کا کوئی استعمال نہیں کیا جاتا. یہ صرف ٹوٹل جو دنیا کے اوپر بدماشی ہو رہی ہے وہی جو ہے نا بدماشی پاکستان کے اندر ہو رہی ہے. یعنی اس میں کوئی فرق نہیں ہے کسی قسم کا. کوئی کسی کے آگے, کسی کا بچوں کا, عورتوں کا خون وغیرہ, کسی کو کوئی پرواہ نہیں. یہ کوئی سب ایک ڈھونس ہے اور لوگوں کو بتانے کے لیے, جیسے یورپین یونین نے وہ لیٹر لکھا ہے کہ بے ضابطیوں کا, اور دے دیا جا کے چیف الیکشن کمیشنر کو کہ بس اس کو شائع کرنا نہ کرنا تمہاری مرضی ہے. اب اس سے بڑا اور کیا فراڈ ہو سکتا ہے دنیا کا؟ یہ ہے. چیمہ صاحب یہ بتائیے کہ چلیں انسانی حقوق کی تنظیمیں تو خاموش ہے, مسلمان ممالک کو کیوں نہیں کوئی خیال آ رہا, کوئی شرم نہیں آ رہی؟ مبارک صاحب, مسلمان ممالک کے اوپر جو بیٹھے ہوئے ہیں حکمران, آپ ان کو دیکھ لیں نا. آپ اپنے پاکستان کو دیکھ لیں کہ جو ہمارا جرنیل بیٹھا ہوا ہے کہ وہ کتنا مسلمان ہے. تو مسلمانوں کا تو نام ہی آپ نے نہ لے کہ مسلمان ملکوں کا, کہ مسلمان ملکوں کے اوپر جو حکمران بٹھائے گئے ہیں, سلیکٹ کیے گئے ہیں, انہوں نے آگے اپنے کرندے سلیکٹ کیے ہوئے ہیں. جیسا ایک جنرل اسمبلی کو سلیکٹ کیا ہے امریکہ نے, اور جنرل اسمبلی نے سلیکٹ کیا محسن نقوی کو, اور جس طرح انہیں آئی جی کو تغمے دیے. یہ ایک سلیکشن ہے پورے دنیا کے اندر ہوئی ہے. تو اس سلیکٹڈ لوگوں کو جیسا مصر میں سلیکٹ کیا گیا, اس سلیکشن کے اندر کون بولے گا؟ وہ لوگ ہی سلیکٹ وہ کیے گئے ہیں جو وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ بولے. بات تو یہ ہے, مورے ہیں سارے, اور مورے کس کے ہیں؟ ان کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں. چیمہ صاحب, کل 23 مارچ بڑا منایا گیا, زرداری کو بھی بگی شگی پہ بٹھا کے چکر دیا گیا. ہماری عوام جتنی بھی ہے ان کو کوئی پتہ ہوگا آپ کے خیال میں کہ 23 مارچ کو کیا ہوا تھا؟ اب تو اگر کسی کو پتا تو وہ بھی نکل جائے گا اگلے مہینے. ہم جو کہتے تھے کہ انقلاب از اونلی سولوشن آف کنٹری, تو انقلاب اب بغیر کسی ہیلو حجت کے, بغیر لیڈر کے ہی آنا ہے. اب جب مرنے کا معاملہ اب آ گیا ہے, 1 مہینہ رہ گیا ہے, اب مزید اب خود ہی لوگوں نے اٹھنا, خود ہی نکلنا ہے. اب کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں ہے. ان کی موت کا دن ویسے ہی قریب آ چکا ہے, لوگوں نے نکلنا ہے. میں نے آپ کو کہا تھا ذرا ہتھولا. اچھا احتساب لفظ استعمال کر لیا کرو.
اچھا چیمہ صاحب سوری، یہ بتائیے کہ عمران خان کے ساتھ کوئی ڈیل ہو رہی ہے یا صرف افواہیں ہیں؟ نہیں عمران ہاں مر جائے گا، ڈیل نہیں کرے گا. ہوں، یہ وہ اٹل فیصلہ ہے اس کا، اس کی ذات کا، اور وہ ان کے ساتھ ڈیل نہیں کرے گا. یہ ڈیل کرنے کے لیے تڑپ بھی رہے ہیں، خواہش بھی کر رہے ہیں، ہر چیز کر رہے ہیں، مگر وہ ڈیل نہیں کرے گا. وہ موت کو قبول کر لے گا، ڈیل نہیں کرے گا. کیونکہ اس نے جو کرنا تھا، عمران خان کا مشن مکمل ہو گیا ہے. عمران خان کو یہ رستے سے ہٹا بھی دیں کہ ان کی خواہش ہے، تو پھر بھی اب کچھ نہیں ہوگا. جو شعور اس نے دینا تھا نا، اس نے شعور دے دیا. عمران خان نے اپنا کام مکمل کر دیا ہے. اب چلیں عمران خان کو یہ مار بھی دیں، جو مرضی کر دیں، جو عوام کے اندر شعور آ گیا نا، وہ ان کو آج نہیں کل نہیں لے ڈبے گا. اب احتساب جو ہے انہوں نے نہیں کرنا، اب احتساب عوام کے ہاتھ میں ہے، عوام نے کرنا ہے، اور وہ ہو کے رہے گا. کیونکہ جو پٹی IMF نے پڑھا دی ہے، اس کا بہت جلد نتیجہ نکلنے والا ہے. جب ڈالر 500 پہ چلا جائے گا تو آپ خود بہت عوام جانے اور یہ جانے. اور جب عوام نکلے گی تو پھر بہت سارے لوگ آگے ہوں گے، عوام پیچھے ہوگی. اب کوئی جو ہے نا وہ اس کو سیلاب کو روکنے والا کوئی نہیں ہے، فکر نہیں کرو. اب خود بہت ہی سارے کام ہو رہے ہیں، چلیں، بہت میرا اللہ شکریہ کروا رہا ہے. چیمہ صاحب، بہت شکریہ آپ کا. ناظرین، پاکستانی جو درد رکھتا ہے پاکستان کے بارے میں، بڑی جلدی جذبات میں ہم آ جاتے ہیں کیونکہ تکلیف ہی اتنی زیادہ ہے. مگر پھر بھی میں تو یہی کہوں گا کہ مجھے اس طرح میں نے کہا تھا کہ غصے میں نہیں آنا چاہیے، بڑے آرام کے ساتھ ہمیں چاہیے پروگرام میں اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہیے. اور پاکستان کا کوئی نقصان نہیں ہونا چاہیے، نہ کوئی ایک بندے کا بھی نقصان نہیں ہونا چاہیے، کوئی بھی اپنے گھر کا نقصان نہیں چاہتا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ. کہتے ہیں محمود غزنوی کا دور تھا اور ایک بندے کی طبیعت خراب ہو گئی. وہ حکیم کے پاس گیا تو حکیم نے کہا کہ باقی چیزیں تو میرے پاس ہیں مگر شہد کی ضرورت ہے، مگر یہ موسم شہد کا نہیں ہے، تو اگر آپ شہد لے آئیں تو میں آپ کی دوائی تیار کر دیتا ہوں. وہ بندہ مختلف جگہ پہ گیا، لوگوں کے گھروں سے بھی پوچھا، کسی کے پاس شہد نہیں تھا. آخر کار وہ بادشاہ کے دربار پہ پہنچا اور وہاں پہ اس نے جا کے جو بھی دربان تھا اسے کہا کہ مجھے یہ شہد چاہیے، اور ایک چھوٹی سی ڈبیا اس کو دے دی. وہ لے کے اندر گیا اور اس نے بادشاہ کو کہا کہ اس طرح کوئی سوالی آیا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے کوئی دوائی بنانی ہے تو شہد نہیں مل رہا. بادشاہ نے اس ڈبیا کی طرف دیکھا اور پھر اپنے وزیر کو کہا کہ وہاں سے 3 بڑے مرتبان جو شہد کے ہیں اس آدمی کو دے دو. تو وزیر کہنے لگا کہ بادشاہ سلامت، اس نے تو یہ چھوٹی سی ڈبیا آپ کے حوالے کی ہے، تو اتنا شہد کیوں آپ اس کو دے رہے ہیں؟ تو بادشاہ نے کہا کہ وہ مزدور آدمی ہے، غریب آدمی ہے، اس نے اسی طرح مطالبہ کیا جو اس کی حیثیت ہے، مگر ہم بادشاہ ہیں اور ہمیں یہ اچھا نہیں لگتا کہ اس ڈبیا میں ہم شہد دیں. یہ بات اس لیے آپ کو بتائی گئی کہ آج بھی اگر آپ عبادت کریں، آپ تو اسی حیثیت سے مانگتے ہیں، مگر خدا تعالیٰ جب دیتا ہے تو آپ سب کے علم میں ہے کس طرح چھپڑ پھاڑ کے دیتا ہے. السلام علیکم ناظرین، یورپ میں آپ سب کے علم میں ہے کہ بے شمار دنیا آتی ہے اور یہاں پہ روزگار تلاش کرتی ہے، اور پھر یہ بھی نہیں دیکھتے کہ جناب ہم جب یورپ میں جائیں گے تو آگے ہمارے ساتھ کوئی ایسا سلوک بھی ہو سکتا ہے جس کا انہوں نے سوچا بھی نہیں ہوتا. کئی لوگ بیچارے روزگار کے تلاش میں آپ کو یورپ میں ملیں گے اور کسی کے پاس پیپر نہیں ہوتے، کسی کے پاس اگر پیپر ہوتے ہیں تو ہنر کوئی نہیں ہے، صرف وہ مزدوری کر سکتا ہے. تو مختلف قسم کے لوگ آپ کو ملتے ہیں. ہوا یہ ہے کہ یہاں پہ جو ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے، میں نے اس سے پہلے ویسے یہ پروگرام ایک کیا تھا مگر کل کچھ ایسی چیزیں میری نظر سے گزری کہ اتنا یہاں پہ لوگوں کے اوپر آپ کہہ سکتے ہیں کہ ظلم تو نہیں آپ کہہ سکتے مگر زیادتی کہہ سکتے کہ ہو رہی ہے. وہ یہ ہے کہ جو لوگ بھی کوئی کام ڈھونڈتے ہیں ان کو ان کی جناب جو
आप कह सकते हैं मजदूरी पूरी नहीं मिलती। स्पेन में 4 बंदे उन्होंने जनाब एक जगह से छुड़वाए या समझ लें, और वहाँ पे उन्हें बहुत कम मजदूरी पे रखा गया था, कम उजरत पे। और फिर ये भी मैं आपको बता दूं कि हर मुल्क का एक कायदा और कानून होता है। यहाँ पे कितनी आपको कम से कम तनख्वाह मिल सकती है या कितने पैसे कम से कम 1 घंटे के मिल सकते हैं। अब ये लोग जो थे पता नहीं कितनी उजरत ले रहे थे, और जो देने वाले हैं उनको भी शर्म आनी चाहिए थी कि इतनी कम तनख्वाह पे आपने इन लोगों को रखा हुआ है। किसी की मजबूरी का नाजायज़ फ़ायदा उठाया जाता है। होना तो ये चाहिए कि अगर कोई मजबूर आ गया है तो उसके साथ चलो आप ज़्यादा भलाई नहीं कर सकते, तो मकूल उसकी जो भी उसका हक है वो देना चाहिए। मैं इंग्लैंड में भी देखता हूँ, या होम केयर पे ख़वातीन काम पे जाती हैं, 5 पाउंड घंटा कौंसल से काफ़ी बड़ी रकम ली जाती है। और ये मैं बता दूं कि जो लोग भी इस तरह के काम करते हैं वे पैसे भी तंग कर करके देते हैं, किसी को 6 पाउंड घंटा, किसी को 5 पाउंड। और ये भी हालात है कि जनाब कई जगह पे तो जो नया आ जाए उसको कहते हैं हफ्ता 10 दिन इसको ऐसे ही खींचो देखी जाएगी। और फिर बताया ये जाता है जनाब आखिर पे कि आपका काम हमें पसंद नहीं है, आपने काम अच्छा नहीं किया, आपको कोई पैसे भी नहीं मिलेंगे। इंग्लैंड में इस तरह के कई वाक़यात होते हैं। कई तो ऐसे हैं ये जो बिल्डिंग का काम करते हैं वो भी इसी तरह का सलूक करते हैं, सारा सारा दिन लोगों से काम लेते हैं और बाद में उन्हें बहुत कम उजरत देते हैं। एक केस और मेरी नज़र से गुजरा था, वो खतून थी, वो कहती बार बार फ़ोन करना पड़ता है, एक तो 5 पाउंड घंटे के मिलते हैं, दूसरा फ़ोन कर कर के अपने पैसे जो है वो लेने पड़ते हैं। ये हालात बने हुए हैं। और ये किस तरह इन तक वो इदारा पहुंच गया जिन्होंने स्पेन से ये 4 पाकिस्तानी जो थे उनको वहाँ से निकाला। और फिर एक और भी प्रॉब्लम है यहाँ पे, वो ये है कि जो ईस्ट यूरोप है, बोस्निया, ये आपका सर्बिया वगैरह, यहाँ पे लोगों को रखा हुआ काम पर और तनख्वाह भी कोई नहीं, बस जी रहाइश मिल रही है और वो बेचारे मजबूर हैं, पता ही नहीं कहाँ पे है, कोई कहाँ पे है। इस तरह के भी वाक़यात होते हैं। लोग परदेश में निकलते हैं कि कोई अच्छी मुलाजमत मिलेगी, अच्छी ज़िंदगी मिलेगी, लेकिन क्योंकि तालीम की भी कमी होती है, फिर पेपर नहीं होते, और जब किसी को आपकी ये पता चल जाए कि कमज़ोरी है तो फिर समझे कि आपका बेड़ा गर्क है। हमारे जो पाकिस्तानी हैं रेस्टोरेंट के मालिक पुराने हैं यहाँ पे होते, वो भी बड़ा मेरा ख्याल है कि अगर आप कहे कि जुल्म ही कह सकते हैं आपके, अगर किसी को सारा दिन आप काम करवा रहे हैं तो 30, 35, 40 पाउंड अगर दे दिए तो 12-12 घंटे काम लिया तो बहुत कम है। ये इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, इससे पहले मैंने कई दफ़ा इस पर प्रोग्राम किए, मगर 12 दफ़ा करने पड़ते हैं, रोज़ाना कोई ना कोई नया केस सामने आ जाता है। तो जनाब ऐसा जुल्म ना करें। अगर कोई आपके पास इस तरह का बंदा आ भी जाए और आपको ज़रूरत भी होती है, और कई तो इस तरह के ढूंढते हैं। मैं एक बंदे को, मेरा ख्याल अब तो बड़ी देर हुई जानता हूँ, वो ढूंढते इस तरह के लोग थे, और वो कहता था कि जनाब ये जो लोग हैं ना, यही सबसे सस्ते मिलेंगे आपको, यहाँ पे काम की कोई कमी नहीं। अगर इंग्लैंड में है तो कुछ 10 पाउंड कम से कम, उससे भी थोड़ा ज़्यादा जो 1 घंटे का यहाँ का गवर्नमेंट ने मुकर्रर किया हुआ है किसी भी मज़दूर के लिए या किसी भी बंदे के लिए, वो रेट है। लेकिन यहाँ भी ये जुल्म होता है। स्पेन में तो बुरी हालात हैं, वहाँ पे तो काम शाम के ज़रा मसाइल भी हैं। बड़े शहर तो शायद ठीक हों, लेकिन जो छोटे इलाके हैं वहाँ पे काम बड़ी मुश्किल से मिलता है। ज़्यादा लोग जो है वो ज़िम्मेदारों के साथ काम करते हैं, ये किन्नू शिन्नू ये इस तरह का काम होता है। तो जनाब अगर आपके नोटिस में भी ऐसी कोई चीज़ हो, अब प्रॉब्लम यहाँ पे एक और आ जाती है ना कि वो कहते हैं जी हमारे पास पेपर नहीं है, और जब पेपर नहीं तो फिर काम भी नहीं मिलना। और फिर बेनिफिट स्पेन जैसे मुल्क में मेरा ख्याल है कि इस तरह के हालात नहीं जिस तरह के जर्मनी या इंग्लैंड में है। तो दोनों तरफ से मसले तो हैं, मगर फिर भी ख्याल करना चाहिए मालिक को कि देखिए वो सारा दिन आपके लिए काम कर रहा है, मेहनत कर रहा है,
اور یہاں بھی میں نے دیکھا ہے جو خواتین ان لوگوں کے گھروں میں جو بوڑھی ہو جاتی ہے ان کی کیئر کرتی ہیں جا کے، پھر وہ ذہنی مریض بھی ہوتی ہیں، اتنی ٹینشن وہ دیتی ہیں کہ بڑے مشکل ہو جاتا ہے کہ خواتین سے جب بات چیت ہوتی ہے تو وہ کہتی ہے جی کیا کرے، اب مجبوری ہے ہماری۔ تو جناب مجبوری تو دونوں طرف ہے، مگر پھر بھی جو بندہ بھی کام دے رہا ہے اس کو کچھ خیال کرنا چاہیے اور کوشش کرے کہ کام کی اجازت لی جائے، اور بغیر جو پیپروں کے کام بھی دیا جاتا ہے یہ بھی غیر قانونی ہے۔ انگلینڈ میں تو ٹھیک ٹھاک اس کا میں نے پچھلی دفعہ پروگرام کیا تھا کہ جرمانہ ہے، جرمنی میں بھی ہے، اسپین میں بھی اسی طرح ہوگا، یورپ پورے میں آپ کو پتا ہے کہ جو غیر قانونی کام کرنے والے ہیں ان کے لیے بھی مشکلات یہاں پہ ہیں۔ تو یہ آج مجھے دیکھ کر بڑی حیرانگی ہوئی، پہلی دفعہ میں نے سنا، ویسے تو اگر آپ میرے سے پوچھے اس طرح کا کیس پہلے تو کبھی بھی نہیں ہم نے سنا کہ یہ اسپین سے جی 4 بندے جو ہیں وہ آزاد کروائے گئے ہیں، پتہ نہیں اب ان کو کیا اجرت دی جا رہی تھی، یا وہ پاکستان میں جس طرح بٹا مزدور ہوتے ہیں کہ اپنا خرید ہی لیتے ہیں مالک اور پھر ان سے کام لیتے رہتے، پتہ نہیں وہ کتنی دیر تک بیچارے کام کرتے، پھر ان کی نسل در نسل ان کی غلام رہتی ہے، کوئی قرضے دے دیتے، تھوڑے بہت ہیلپ کر دیتے، اس کے بعد وہ بس وہاں پہ ہی آپ کو نظر آتے، گرمی ہو سردی ہو کچھ بھی ہو۔ تو میرا خیال ہے کہ انسانی جو حقوق ہے اس میں یہ بھی آتا ہے اور اسلامی تعلیم بھی ہے، تو حقدار کا حق بھی دیں، اور معقول جو معاوضہ چل رہا ہو وہ دینا چاہیے۔ آپ اگر وہی بندہ کہیں باہر سے لیتے تو وہ اور بھی مہنگا پڑتا ہے اور بھی مشکل ہوتی ہے آپ کے لیے۔ چلو اپنے بندے کو تو آپ کسی طرح بھی ڈانٹ بھی لیتے، کچھ کہہ بھی لیتے ہیں، دوسرا بندہ تو بات بھی نہیں سنتا۔ تو یہ مختصر میسج ہے، کیونکہ 9 بجے جو ہے وہ ہر چیز پہ نظر رکھے ہوئے، ٹک ٹاک پہ بھی میں آج کل آ رہا ہوں، شام کو آئیے گپ شپ لگائیے، ہمارا پروگرام لائیو چلتا ہے، اور یہاں بھی یوٹیوب پر بھی سبسکرائب کر لیں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔